हतय बामे हुए भटता है
صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا. مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے تو تمام شجر و حجر در و دیوار سے آواز سلام کی آتی تھی، گویا یوں کہتے تھے کہ یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا.